السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و محترم ناظرین پروگرام آپ کے مسائل میں ایک وقفے کے بعد میں محمد عبد المنتقم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں بہت اہم مسئلے پر اور موضوع پر گفتگو ماشاء اللہ جاری ہے الحمدللہ اللہ کرے کہ سب سے پہلے میرے دل میں یہ گفتگو سما جائے اور ان باتوں کی کا اثر خود میری زندگی پر قائم ہو جائے اور پھر ناظرین تک صحیح بات صحیح طریقے سے پہنچ جائے اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ ذریعے کے طور پر ہمیں قبول فرما لے اللہم آمین امین رب العالمین میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ صراط مستقیم کے بغیر سیدھے راستے پر چلے بغیر ہمارے لیے نجات ممکن نہیں ہے اور ہم میں سے ہر ایک کی دلی خواہش یہ ہے کہ صراط مستقیم کی ہدایت ہمیں نصیب ہو جائے تمنا ہے لکھ لیکن صراط مستقیم کی صحیح رہنمائی حاصل کرنے کے لیے اور صراط مستقیم پر چلتے ہوئے اللہ کے رضا اور خوشنودی کا پروانہ حاصل کرنے کے لیے صحیح طریقہ کیا ہے سرات مستقیم کے پانے کا سرات مستقیم پر چلنے کا صراط مستقیم پر عمل کا صحیح طریقہ کیا ہے یہ جاننا ہر مسلمان پر لازمی ہے ضروری ہے تو بات میں نے یہ عرض کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شروع سے دو سلسلے جاری فرمائے ایک کتاب اللہ کا سلسلہ اور ایک رجال اللہ کا سلسلہ The بک of اللہ The مین of اللہ اللہ نے پوری انسانی سوسائٹی کی ہدایت کے لیے پوری انسانیت کو راہ راست پر لانے کے لیے پوری انسانیت کو اپنی رضا کے مطابق اپنی خوشنودی کے مطابق اپنی مرضی کے مطابق اللہ جو چاہتا ہے جس راستے پر اللہ کی خوشنودی کا راز پوشیدہ ہے اس راستے کی ہدایت عطا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے شروع سے دو سلسلے قائم فرمائے دو راستے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مقرر فرمائے ایک ہے کتاب اللہ کا سلسلہ اور ایک ہے رجال اللہ کا سلسلہ کتاب اللہ اور رجال اللہ ان دونوں کو بیک وقت اپناتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے پوری انسانی سوسائٹی کو ہدایت سے روشناس کرانے کا اہتمام فرمایا بندوبست کیا چنانچہ ہمارے لیے سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ ہم اگر سرات مستقیم کو کی ہدایت چاہتے ہیں سرات مستقیم کو اپنانا چاہتے ہیں جیسا کہ ہر ایک کی دلی خواہش یہی ہے تو اس کے لیے سرات مستقیم کی تشریح ہمیں معلوم کرنی ہوگی اور اللہ کی سنت کا جو طریقہ ہے اس کو بھی معلوم کرنا ہوگا اور اس طریقے کو اپناتے ہوئے اللہ کو جو منظور شدہ طریقے ہیں اللہ نے خود جو طریقہ اختیار فرمایا ہے اس کو اپناتے ہوئے سرات مستقیم کے ذریعے منزل تک پہنچنے کی کوشش ہر ایک کو کرنی چاہیے تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ سرات المستقیم کیا ہے سرات اللذین انعمت علیہم یا اللہ آپ کی طرف سے انعام یافتہ جو لوگ ہیں وہ سرات مستقیم ان کا راستہ سرات مستقیم کا راستہ ہے ان کا راستہ ہمیں عطا کیجیے تو یہاں ہمارے لیے سبق کا بڑا سبق آموز پیغام پوشیدہ ہے اور اس میں یہ لمحہ فکریہ ہے یہ سوچنے کا مقام ہے یہ آیت ہمیں بہت کچھ بتلا رہی ہے اور بڑا پیغام دے رہی ہے اور اس آیت کا مطلب اور مفہوم اگر سمجھ میں آ گیا اور اس کے مطابق اگر عمل کی توفیق نصیب ہو گئی تو یقین مانیے مختلف خلجان دور دور ہو جائیں گے پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور غلط فہمیاں غلط فہمیوں کا ازالہ ہو جائے گا اور صحیح راستے کو سمجھنے میں جو مدد ملے گی ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بہت ہی کارآمد ثابت ہوگی لیکن میں اس سلسلے میں مزید باتیں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں ان شاء اللہ تو ایک کالر تھے ہمارے لائن پر اگر وہ آ جاتے ہیں انتظار میں تھے وہ تو تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر ان سے ہم دوبارہ بات کر لیں گے اللہ تعالیٰ ہر ایک کی آمد کو قبول فرمائے تو کال ہم سے ناراض ہو گئی تو دوبارہ جب آ جائے گی تو ہم ان شاء اللہ ڈائریکٹ با... کال کی طرف چلے جائیں گے تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے صراط مستقیم کی ہدایت مانگنے کے لیے ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر ایک کو پابند کیا تو ہم مانگتے بھی ہیں اہ دن المستقیم تو یہ اس یہ دعا کتنی اہم ہے یہ دعا کتنی بڑی ضرورت ہے اس دعا کے ذریعے سرات مستقیم جو ہماری چاہت ہے جو ہماری خواہش ہے جو ہماری تمنا ہے جو ہمارا منتہائے مقصود ہے اور جو ہماری آخری منزل ہے اور جس کی تمنا بجا طور پر ہر ایک کے دل میں ہونی چاہیے اس کے مطابق میں بھی خالی ذہن ہو کر اللہ سے یہ دعا مانگوں آپ بھی خالی ذہن ہو کر مانگے سارے لوگ خالی ذہن ہو کر مانگے کہ اللہ جو راستہ صحیح ہے جو راستہ مڈل پاتھ کہلاتا ہے جو راستہ سیدھا راستہ کہلاتا ہے توسط کا راستہ اعتدال کا راستہ میانہ روی کا راستہ اور جو افراد اور تفرید سے پاک راستہ یا اللہ اس کی ہدایت ہم مانگنے کے لیے آپ نے تلقین فرمائی ہے وہ ہم دل کی گہرائیوں سے مانگتے ہیں ہمیں عطا فرما دے تو یقین مانیے کہ اللہ تعالیٰ گمراہی سے بچائیں گے اللہ تعالیٰ سیدھے راستے کی ضرور ہدایت عطا فرمائیں گے اگر ہم دعا صرف پڑھنے پر اکتفا نہیں کریں گے بلکہ جب ہم صرف پڑھنے پر اکتفا نہیں کریں گے بلکہ دعا تو ایسی چیز ہے جو مانگی جاتی ہے ہم کہتے ہیں دعا پڑھ لو تو دعا پڑھنے کی چیز نہیں ہوتی دعا حقیقت میں مانگنے کی چیز ہوتی ہے کہ کچھ رٹے ہوئے الفاظ دہرا لیتے ہیں اور ان کے معانی کی طرف ہمارا دھیان نہیں ہوتا خیال نہیں ہوتا دل کی گہرائیوں سے وہ چیز ہم خود مانگ نہیں رہے ہوتے ہمارا دل مانگ نہیں رہا ہوتا جو دعا الفاظ میں پوشیدہ ہے جو طلب الفاظ میں پوشیدہ ہے اس کے حقیقی طلب دل میں نہیں ہوتی معنی اور مفہوم کا بھی بسا اوقات علم نہیں ہوتا تو کیا سرات مستقیم کی تشریح اللہ نے کیا فرمائی کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا اللہ کی طرف سے جو لوگ انعام یافتہ ہے الاء الذین انعم اللّہ علیہم من النبیین والصدیقین و والصالحین وَ صََََََََََََيييين و اللہ تعالیٰ نے انعام یافتہ لوگوں کی تفصیل بیان فرما دی کہ انبیاء کرام علیہ السلام کا طبقہ اور صدیقین کا طبقہ اور صالحین کا طبقہ شہدہ کا طبقہ اور صالحین کا طبقہ یہ انبیاء کرام نبیین صدیقین شہدہ اور صالحین یہ انعام یافتہ چار طبقے ہیں اللہ کی طرف سے جن کو انعامات سے نوازا گیا رحمتوں سے خصوصی طور پر مالا مال کیا گیا تو دیکھیے یہ اللہ کی طرف سے جن لوگوں پر انعام آیا ہے وہ اللہ کی مین اف اللہ بن گئے وہ رجال اللہ بن گئے جن کے انعام یافتہ ہونے کا کے بارے میں ڈیکلیریشن دیا گیا اللہ کی طرف سے توثیق کی گئی اعلان کیا گیا کہ کچھ لوگوں پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو انعام یافتہ ہیں تو اب دیکھیے یہاں پر اللہ کی طرف سے یہ بات کہی جا سکتی تھی کہ سراط اللہ اہدنا سراط المستقیم یا اللہ سراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما اب آگے کہہ سکتے تھے کہ سراط القرآن سراط الحدیث سراط السنہ اس قسم کے بہت سارے الفاظ ہو سکتے تھے یا ابھی جو قرآن کریم شروع ہونے والا ہے یہ پورا قرآن ہدایت یہ سرات مستقیم کا راستہ ہے لیکن اس کے بجائے کتاب کا راستہ حدیث کا راستہ یہ بیان کیے بغیر اللہ تعالیٰ جو پیغام دے رہے ہیں اور سرات مستقیم کی جو تشریح بیان فرما رہے ہیں سرات مستقیم کا جو مطلب ہمارے سامنے پیش فرما رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کا راستہ ان انسانوں کا راستہ ان برگزیدہ ہستیوں کا راستہ جن پر یا اللہ آپ نے انعام فرمایا ہے جو منعم علیہم ہیں جو انعام یافتہ ہے اللہ کی طرف سے ان کا راستہ ہمیں عطا فرما تو سرات مستقیم کی دعا ہم سے کروائی گئی اور سرات مستقیم کا مطلب بھی تفسیر بھی ساتھ میں بیان فرما دی گئی اور دوسری آیت کے ذریعے اللہ کے جو نیکار لوگ ہیں صالحین ہیں ان کا سرا انعام یافتہ لوگوں میں شامل ہونا بیان کیا گیا ایک اور آیت میں دیکھیں یہاں سرات قرآن کا راستہ حدیث کا راستہ سنت کا راستہ یا فلان اصولوں پر چلنے والے لوگوں کا راستہ اس طرح کی بات بیان کی جا سکتی تھی لیکن اس کے بجائے اللہ تعالیٰ نے سرات مستقیم کی تشریح تفصیل کے ضمن میں یہ فرمایا کہ نہیں ہدایت پانے کے لیے صرف کتاب کافی نہیں ہو سکتی تنہا کتاب کافی نہیں ہو سکتی بلکہ کچھ لوگوں کی راہ اپنانی پڑے گی کچھ انسانوں کو اپنے لیے اسوا بنانا پڑے گا کہ جو اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ ہیں انعام یافتہ ہیں تو دوسری آیت میں بات کچھ اور طریقے سے واضح فرمائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دوسری ایک آیت میں ارشاد فرمایا یا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے سارے ایمان والو اتقوا اللہ یہ پہلا حکم ہے اس آیت میں تقوی کی زندگی اختیار کرو متقی بن جاؤ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ اور صادقین کے ساتھی بن جاؤ صادقین کی صحبت اختیار کرو صادقین کے ہمراہ ہو جاؤ جو سچے لوگ ہیں صادقین کون ہیں صادقین فی القول والعمل جو قول کے اعتبار سے سچے ہیں جو عمل کے لحاظ سے سچے ہیں قول و عمل دونوں اعتبار سے جو سچے ہیں صادقین ہیں ان کے ساتھی بن جاؤ ان کے ان کی معیت اختیار کرو ان کی صحبت اختیار کرو ان کی ہم نشینی اختیار کرو سبحان اللہ العظیم تو گویا مفسرین کرام نے یہاں پر جو بات نکتے کی بات ارشاد فرمائی وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں دو حکم بیک وقت دیے تمام ایمان والوں کو اہل ایمان کو اے سارے ایمان والوں متقی بن جاؤ تقوی کی زندگی اختیار کرو یہ پہلا حکم ہے اور دوسرا حکم ہے وَكُونُوا مَعَ ما صادقین صادقین کے ساتھی بن جاؤ اللہ والوں کے ساتھی بن جاؤ اللہ والوں کی ہم نشینی اختیار کرنے والے بن جاؤ تو جو پہلا حکم دیا گیا اس پہلے حکم پر عمل کرنے کا طریقہ گویا دوسرے حکم میں بیان فرما دیا یہ مفسرین کرام کا کہنا ہے میں کالر سے پہلے بات کرتا ہوں السلام علیکم جی وعلیکم السلام و رحمت اللہ وبرکاتہ جی ماشاءاللہ خیریت سے ہیں آپ جی, جی خریدی میں دعا مانگے ہو. پروین آمد میرا نام. جی بہن پروین کیا؟ کیا بیماری ہے آپ کی ہیں میرے پتہ نہیں ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کو کامل عاجل مستمر عطا فرمائے اللہ تعالیٰ شفاہ سے مال, مال فرمائے آپ سے گزارش آمین یہ ہے کہ لا بأس انشاء انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفاہ کا عطا فرمائے شفاہ آجل عطا فرمائے شفاہ مستمر عطا فرمائے سارے ہمارے ناظرین بھی آمین کہہ دیں انشاءاللہ ان شاء اللہ سب کی دعائیں ان کو مل جائیں گی اور آمین علاج آمین کروانا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تو کبھی بہت تو بمار کبھی بعض اوقات جو ہے وہ ایلوپیتھک جو طریقہ علاج ہے اس سے کبھی فائدہ نہیں پہنچتا تو ہومیوپیتھک جی ہو ہومیوپتک جو, ہوم ہو ہومیو جو طریقہ علاج ہے یا اچھے جو ہربل دعائیں ہیں ان سے بھی فائدہ ہو جاتا ہے تو اچھے زیادہ سے زیادہ لوگوں سے مشورے بھی لیں اور دوا دواؤں کا بھی اہتمام کریں کیونکہ دوائیں لینا یہ بھی سنت ہے رسول آمی اللہ آمی صلی اللہ علیہ وسلم میں کی تو صدقے بہت دے ہاں صدقے اور بڑے اللہ کی طرف سے اگر پھر امتحان اور آزمائش میں کچھ طول آ جاتا ہے یا آزمائش لمبی ہو جاتی ہے تو اس پر صبر اختیار کرنے کا حکم ہے اور ڈاکٹروں کی ہدایت کے مطابق چلنا اور اچھے مشورے لینا اور پھر علاج کا اہتمام کرنا اور خود قرآن کریم سے علاج حاصل کرنا یہ بھی ہمارے لیے انتہائی مفید ہے سورہ فاتحہ اکتالیس مرتبہ سورہ فاتحہ پانی پر پڑھ کر دم کریں اور اس کے لیے بہترین وقت یہ ہے کہ انسان فجر کا وقت جب شروع ہوتا ہے تو فجر کا وقت شروع ہوتے ہی پہلے سے وضو کیا ہوا ہو اور فجر کا وقت شروع ہوتے ہی سنتیں فجر کی پڑھیں اور پھر قبلے, جا قبلے کی, کی جانب چہرہ کر کے ایک بڑی بوتل میں پانی وغیرہ موجود ہو اور اس میں اکتالیس مرتبہ فورٹی ون ٹائمس فاتحہ پڑھ کر اس میں دم کیا جائے اور اس پانی کا استعمال کیا جائے شروع میں آخر میں درود شریف پڑھنا انشاءاللہ تعالی اور زیادہ افادیت کا سبب بنے گا اللہ تعالی آپ کو شفاہ کامل عاجل مستمر عطا فرمائے ہر قسم کی بیماری سے اللہ تعالی محفوظ فرمائے کبھی کبھی امتحان لمبا ہوتا ہے آزمائش لمبی ہوتی ہے اس میں بھی کوئی خیر ہوتی ہے لیکن ہمارا کام دعاؤں کا اہتمام کرنا صدقہ و خیرات کرنا کوششیں کرنا اور دعاؤں کا سلسلہ کبھی نہ روکنا ہر وقت جاری رکھنا یہ بہت ضروری ہے اللہ تعالیٰ آپ کو شفاء کامل مل مستمر عطا فرمائے اللہم اذهب اظہب رب الناس عشف انت تشافی لا شفاء الا شفاء اکا شفاء اللہ قادر سقما تو میں نے قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے کہ اے ایمان والو اتق اللہ اللہ سے ڈرو متقی بن جاؤ وقون مع الصادقین، اور صادقین کے ساتھی بن جاؤ اللہ والوں کے رفیق بن جاؤ ساتھی بن جاؤ وقون مع الصادقین، تفسیر روح المعانی میں المالوسی البغدادی رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات ارشاد فرمائی وقون مع الصادقین، اے خالطوہم لت مثلہم، کہ اللہ والوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ان کی صحبت میں اتنا زیادہ رہنا ان کی معیت اتنی زیادہ اختیار کرنا کہ ان کی زندگی کے ہر نشب فراز کو انسان دیکھے ہر اونچ نیچ کو انسان دیکھے ہر حالت میں ان کا جو طرز عمل ہے ان کے جو اعمال ہے ان کی سنت کی پیروی اور سنت اتباع سنت کا جو طریقہ ہے وہ دیکھیں لیکن ایسے لوگوں کے پاس ہم جائیں جو خود خلافت یافتہ ہوں جو بزرگوں کی طرف سے اجازت یافتہ ہوں جنہوں نے اپنی اصلاح کروائی ہو اور جو اللہ والوں کی صحبت اختیار کرتے ہوئے جنہوں نے اتنے اعلی مدارج حاصل کیے ہوں کہ ان کو اس بات کی بڑوں نے اجازت دے دی ہو کہ تم دوسروں کی اصلاح کے لیے ان کو ان ان سے بیعت لے سکتے ہو ایسے افراد کی خدمت میں حاضری دینا اور ایسے لوگ کون ہو سکتے ہیں کہ جن کو دیکھ کر اللہ یاد آ جائے حدیث میں علامت بیان کی گئی ہے اذا رؤو ذکر اللہ جن کو دیکھ کر اللہ کی یاد تازہ ہو جائے آخرت کی یاد تازہ ہو جائے اور اتباع سنت کا جذبہ جن کی زندگی کا لازمہ بن جائے اتباع سنت زندگی کے ہر پہلو میں نظر آئے ذاتی زندگی میں معاشرتی زندگی میں ہر جگہ سنت کی پیروی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سنتوں کی پیروی اور اتباع سنت کا اہتمام جن کی زندگی میں نظر آئے اور جن کے اندر دنیا کی کوئی لالچ نہ ہو نہ ہو لالچ اور تمع اور ہرس نہ ہو تو یہ تین علامتیں اللہ والوں کی میں نے بیان کی کہ ایک تو یہ ہے جن کو دیکھ کر اللہ کی یاد دل میں تازہ ہو جائے آخرت کی یاد دل میں تازہ ہو جائے دنیا کی محبت میں اضافہ نہ ہو دنیا داروں کے پاس جائیں گے تو دنیا کی محبت میں اضافہ ہوتا ہے اور اللہ والوں کے پاس جائیں گے تو اللہ کی یاد دل میں تازہ ہوتی ہے اور تیسری علامت یہ ہے دوسری علامت یہ ہے کہ اتباع سنت کا اہتمام ان کی زندگی میں کھلی آنکھوں نظر آئے اور تیسری علامت یہ ہے کہ ان ان کے اندر دنیا کے حرص طمع اور لالچ نہ ہو یہ تین باتیں جن افراد میں پائی جائیں گی ان شاء اللہ وہ صالحین ہیں اور صادقین ہیں اور ان کی صحبت سے ان شاء اللہ ضرور فائدہ ہوگا تو دیکھیے صرف کتاب کا مطالعہ کافی نہیں ہے اور صرف بڑ اللہ والوں کی صحبت بھی نیری صحبت بھی کافی نہیں ہے صرف اللہ والوں کا بزرگان دین اور اولیاء کرام کا نام لینا یہ کافی نہیں ہے اللہ نے بیک وقت راہ ہدایت پانے کے لیے دو سلسلے جاری فرمائے دو طریقے بیک وقت اللہ تعالیٰ نے قائم فرمائے ایک رج... کتاب اللہ کا سلسلہ اور ایک رجال اللہ کا سلسلہ یہ دونوں سلسلے بیک وقت اللہ تعالیٰ نے جاری فرمائے تو ایک طرف کتاب اور شریعت کے عین مطابق زندگی گزرے اور اس کا اہتمام بھی ہو اور دوسری طرف کتاب اللہ پر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کے لیے اور اللہ کے عشق اور محبت سے دل کی دنیا کو آباد کرنے کے لیے اور زندگی میں اصلاح کی شمع روشن کرنے کے لیے اور اسلام کی عملی تطبیق زندگی میں پیدا کرنے کے لیے کہ ہر ہر آیت پر ہر ہر ہدایت پر سنت پر ہمارے ہمارا عمل کیسا ہو اس کو اچھی طرح سمجھنے اور دیکھنے کے لیے اور اپنی زندگی کو اس عمل کے سانچے میں ڈھالنے کے لیے اللہ والوں کی صحبت ضروری ہے اور اللہ والے کون ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیے تو اس لیے یہ بہت اہم پیغام ہے کہ بیک وقت اللہ والوں کا صرف اللہ والوں کا نام لینا اور درگاہوں میں جانا اور مختلف مزارات کا کی سیر کرنا اور کتاب اللہ سے بیگانگی ہو شریعت سے بیگانگی ہو تو یہ بات بالکل درست نہیں ہے بہت سارے لوگ صرف رجال اللہ کو انہوں نے لے لیا گمراہ ہو گئے اور صرف نری کتاب کو لے لیا نرا مطالعہ بعض لوگوں نے اپنا لیا وہ بھی گمراہ ہو گئے گمراہی سے بچنے کا اور صراط مستقیم کے اپنانے کا راستہ یہ ہے کہ بیک وقت ان دونوں طریقوں کو اپنایا جائے اللہ تعالیٰ اس راستے کو سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق دیں ابھی وقف وقت اختتام پذیر ہو گیا آج میں رخصت چاہوں گا دعاؤں کی درخواست ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ mm -hmm.